एक बात स्पष्ट कर दूं कि भारतीय जनता पार्टी हिंदू मुसलमान नहीं केवल हिंदू हिंदू कर रही है, लेकिन यदि कोई एक महिला आपके धर्म की, किसी विशेष धर्म की सच्चाई बताने की बात कर दे तो सब उसका सर कलम करने पे तुल जाते हैं। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? अरे तुझे विश्वास ना हो तो अपने अमीर यजीद से पूछ कितना बड़ा नायक हो, खलनायक बन जाएगा। पूछ यजीद की औलाद से। हमें जब रसूल का घर, रसूल का घराना 72 था तब तो दबा ना सके, अब तो करोड़ों है। तो जिनके दिलों में ताज़ीम रसूलुल्लाह नहीं, उनके दिलों में अदब बैतुल्लाह भी नहीं। और जैसे ही इनका आंदोलन आया, इन्होंने कब्रों पे बुलडोजर चलाया। अब भी पहचानने में दिक्कत हो रही है कि आतंकवादी कौन है। आज कहते हैं आतंकवादी विरोधी आंदोलन करते हो। ये तो वही हुआ कि चोर चोरी करे। हिंदू अगर भौंकने लगा, कोई भी ऐसा आतंकी हिंदू जो नबी की जात पर, मेरे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर मुगल्लज़ात बकने लगा, तो क्या हम बदले में कभी राम कृष्ण या विष्णु फलां फलां इतने जो हैं उनकी किरदार कुशी की, उनको नंगा करके दिखाया? कभी हमने उनको गालियां दी? मेरे अजीजों, इस्लाम है ही नहीं, बल्कि इस्लाम ये कहता है ला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाह। अल्लाह ने यहां तक फरमाया तुम उन लोगों को गाली ही मत दो जो अल्लाह को नहीं मानते, गाली मत दो। क्या होगा? फयसुब्बुल्लाह अदबन बिगैरि इल्म, इसलिए कि फिर वो पलट करके तुम्हारे अल्लाह को गालियां देने लगेंगे। हम तो शुरू करते ही नहीं, कहीं पर शुरू करते ही नहीं। हाँ, एक बात याद रख लें, जवाब हम किसी की गुस्ताखी का, अगर तुमने मेरे नबी की शान में गुस्ताखी की तो बदले में हम तुम्हारे किसी देवी देवता की गुस्ताखी करके बदला नहीं लेंगे। हमारे इंतकाम लेने का तरीका कुछ और है, वो इंशाअल्लाह अज़ीज वक्त बताएगा, वो वक्त बताएगा। नबी कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जात पर किसी ने उंगली उठाई तो हम बदले में ये नहीं कहेंगे कि तुम्हारा खुदा ऐसा था, तुम्हारी देवी ऐसी थी, तुम्हारा देवता, हमें उससे सरोकार ही नहीं। हम छेड़छाड़ देवी देवताओं से नहीं करना चाहते हैं, इसलिए कि हम अकल रखते हैं। अगर एक हिंदू नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर गुस्ताखी किया तो मैं पलट करके उसके भगवान को गाली दूंगा, तो करोड़ों हिंदू और भी तो हैं जो खामोश थे। करोड़ों हिंदुओं के खुदा को मैं क्यों गाली दूं? एक ने किया है ना, मैं इससे निपटूंगा जिसने गुस्ताखी की है, ये नहीं कि इसकी पूरी बिरादरी से। हम अगरचे हिंदुस्तान में रह रहे हों, भारत में रह रहे हो, मेजॉरिटी जिसकी भी हो, लेकिन हम मुसलमान ये कानून पास कराने की जरूर कोशिश करेंगे कि भारत में रहते हुए कभी कोई हुजूर पाक की शान में गुस्ताखी ना करे। हम इस कानून के लिए तगोदो करेंगे। पार्लियामेंट में तुम बहुत सारे बिल पास करते हो, और अगर यह कानून पास करने के लिए मुझ जैसों की जान की जरूरत है तो मैं पेश करने को तैयार हूं। मेरे 100 टुकड़े कर लो ए हुकूमत हिंद, एक कानून ऐसा पास कर दो कि रहती दुनिया तक हिंदुस्तान में कभी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई नहीं भोंक सकेगा, और अगर किसी ने गुस्ताखी किया तो उसको सख्त तरीन सजा दी जाएगी। ये कानून होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मेरे अजीजों, क्या इस्लाम कभी दूसरे देवी देवताओं के मजाक और उनके भगवानों का मजाक उड़ाने की इस तरह की मजलिसें मुनाकिद करता है? कभी आपने सुना? हाँ, हम अपने हक को बयान करते रहेंगे। तुम्हें जिस मजहब से सरोकार है उसी मजहब से ताल्लुक रखो। हमने इन तमाम चीजों को कभी इंटरटेन नहीं किया, दूसरे मजहब। अब ऐसे हालात में मुझे बताओ, मैं जब बातें करता हूं तो लोगों को ऐसा लगता है कि ये बहुत सख्त बातें हैं, तुम अभी भी इसको सख्त कहोगे? चंद दिनों के बाद ये बोलने वाले भी तुम्हारे मजमू में नहीं रहेंगे, इसलिए कि हुकूमत ने आज इतना दबा दिया है, इतना सख्त कर दिया है। खुद मेरे ऊपर जगह जगह से इन्होंने केस डाले हैं, अलग अलग तरीके से घेरने की कोशिशें की हैं। ये मत समझना मैं जब तक आपके सामने हूं, आजाद हूं, मैं अपने नबी की अजमत पर पहरा देता रहूंगा। जो कुछ भी मुझसे बन सके मैं करने की कोशिश करता रहूंगा। अजीजा ने गिरामी वकार, मुझे मेरा अंजाम मालूम है। जाहिर सी बात है मैं आग से खेल रहा हूं। 8 दिन पहले एक मौलाना साहब ने मुझसे कहा, आपकी तकरीरें हम सुन रहे हैं लेकिन आप आग से खेल रहे हैं, अपनी जिंदगी की फिक्र करो। तुम्हें ऐसे केस में अंदर डाल दिया जाएगा कि तुम्हारी जमानत भी नहीं होगी। मुझे एक मौलाना साहब ने कहा,
میں نے جواباً یہی کہا، اس طرح بھیڑیے اور کتے کی طرح آزاد جینے سے بہتر ہے کہ میں جیل کے اندر بیٹھ جاؤں تاکہ میں کل قیامت کے دن نبی کو منہ تو دکھا سکوں۔ اگر رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سوال کر لیا، جب تیرے ملک میں اور جہاں تو رہ رہا تھا مجھے گالیاں دی جا رہی تھی اور تو اپنے ٹھاٹ پاٹ اور شان کے ساتھ گھوم رہا تھا، ہم میں سے کسی کے پاس جواب نہیں ہوگا، بلکہ میں تو اس فکر میں رہتا ہوں کہ پتہ نہیں قبر میں رکھنے کے بعد اگر حضور تشریف لائیں تو ہم چہرہ ملا پائیں گے کہ نہیں ملا پائیں گے۔ کہیں میرے آقا یہ سوال نہ کر لیں تو اسی ملک سے آ رہا ہے جہاں میرے اوپر فلم بنائی جا رہی تھی، اسی ملک میں ہم، جس ہندوستان میں ہم ہیں، اسی ملک میں میرے نبی کی شان میں توہین آمیز فلم بنانے کا اعلان ہوا، اس کا ٹریلر یوٹیوب پہ ڈال بھی دیا گیا، رنگیلا رسول۔ کیا یہ ہم سب کو نہیں معلوم؟ میرے نبی کو رنگیلا کہہ کر کے فلم بنانے کا اعلان تک کر دیا گیا۔ 25 کروڑ مسلمان، ان میں بہتوں کے لیڈر بھی ہیں، بہت سارے سیاست میں بھی ہیں، لیکن ان کو کفار و مشرکین کی گود میں بیٹھنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے۔ ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے رہ گئے، مگر میری نبی کی عظمت پر کوئی بات کرنے والا نہیں آیا۔ اکا دکا ہوں گے الا ماشاءاللہ، میں سب کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن یاد رکھنا اب اللہ ہم پر ذلت کو مقرر کر دے گا، یہ میرا میسج یاد رکھنا۔ وجہ یہ ہے کہ تم نے اپنی زندگی کو اہمیت دے دی، نبی کی ذات کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہو۔ تمہارے اوپر اگر کچھ ہو جائے تو تم آسمان سر پر اٹھا لیتے ہو، لیکن رسول پاک کی ذات کے لیے تم میں سے کوئی کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہوتا۔ میرا یہ پیغام سارے مسلمان سنیں، میں سب تک یہ بات پہنچا رہا ہوں۔ اقبال نے سچ کہا، بمصطفیٰ برساں خیش کے دی ہم آوست، گر بہو نہ رسیدی تمام بول حبیس۔ اے بندے تو اپنے آپ کو رسول تک پہنچا لے، یہی دین ہے پورا تیرا، اور اگر تو ان کی ذات میں سیریس نہیں ہوا تو تجھ میں اور ابو لہب میں کوئی فرق نہیں رہ گیا۔ ابو لہب کی زندگی گزارنا چاہتے ہو، ابو لہب کی طرح جینا چاہتے ہو؟ عزیزان گرامی وقار، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب جب بات آئی ہے قرآن میں، میرا رب کس طرح دفاع کر رہا ہے، آپ کو حیرت ہونی چاہیے۔ مکہ والوں نے جب یہ کہا ودع رب محمد محمدا، محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا، اس لیے کہ 15 دن تک کوئی آیت نازل نہیں ہوئی تھی، 15 دن تک قرآن کی کوئی آیت نہیں آئی تھی، تو کافروں نے بات بنانا شروع کر دیا کہ محمد کے رب نے محمد کو چھوڑ دیا۔ جانتے ہو یہ میرے رب کو گوارا نہیں ہوئی بات، جواب میں پوری سورہ نازل فرما دی، وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ۔ میرے نبی کے چہرے کی قسم، چہرے والضحیٰ کی قسم جو صبح کے سورج کی طرح چمکتا ہے، ان کی زلفوں کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا۔ اے نبی، نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے اور نہ کچھ کم کیا ہے، وللآخرۃ خیر لک من الاولی، بلکہ اے رسول آپ کی ہر آنے والی گھڑی اللہ نے پہلے سے بہتر بنائی ہے۔ اللہ دفاع کر رہا ہے، ڈیفنس کر رہا ہے۔ تم اگر کوئی بھی بولو گے، قرآن کی آیت نازل ہو گئے، لوگوں نے کہا نبی کے بیٹے کے انتقال کے بعد ان کی اب نسل کٹ گئی، ابتر ہے، اب یہ ابتر کہتے ہیں جس کی نسل کٹ گئی۔ حضور کو جب کسی نے تانا مارا تو اللہ نے آیت نازل کی، بلکہ پوری سورہ، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اے نبی، ہم نے تو آپ کو کوثر عطا کیا ہے، خیر کثیر عطا کیا ہے، آپ اٹھیں اپنے رب کی عبادت کریں، قربانیاں کریں۔ اور آپ کو جس نے دشمن نے کہا کٹی ہوئی نسل، اللہ فرماتا ہے ان شانئک هو الابتر، اے محبوب آپ کا دشمن کٹی ہوئی نسل کا ہے، آپ نہیں۔ اور میرے مولا نے سچ فرمایا، پوری دنیا کے خطے میں گھوم کر کے دیکھ لو، ہر علاقے میں سادات کہیں نہ کہیں نظر آئی جائیں گے، میرے نبی کی آل ہر جگہ ہے۔ لیکن بتاؤ ابو لہب کا بیٹا کہاں ہے آج؟ اس کی اولاد کہاں ہے جس نے کہا تھا حضور کو کہ ان کی نسل کٹ گئی؟ جب جب میرے نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر کسی نے انگلی اٹھائی، اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت نازل کر دی۔ ابو لہب نے کہا تھا حضور نے جب سب کو جمع کیا، کہا میں اللہ کا آخری رسول ہوں، اللہ ایک ہے، تم سب یہ بتوں کو چھوڑ دو۔ اس نے کھڑے ہو کر کے کہا تھا تبن لک یا محمد، اے محمد تمہارے ہاتھ برباد ہو جائیں، معاذ اللہ، کیا تم نے اس لیے ہم کو جمع کیا؟ یہ کہہ کر کے نکلا، پہلی گالی دیا تھا اس نے حضور کو۔ اس وقت تک کسی نے بھی برے جملے نہیں کہے تھے، کیونکہ 40 سال تک حضور کے اخلاق پر کوئی بات کرنے والا نہیں تھا۔ پہلی مرتبہ ابو لہب نے جب یہ کہا تبن لک یا محمد، معاذ اللہ رب العالمین، اے محمد تمہارے ہاتھ خراب ہو جائیں، فلاں ہو جائیں، معاذ اللہ۔ جانتے ہو رب تعالیٰ خاموش نہیں، اللہ نے پوری سورہ نازل کر دی، تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ برباد ہو جائیں، ہمیشہ کے لیے تہس نہس ہو جائیں۔
اور پوری سورہ اس کی مذمت میں نازل کر دی. ایک بار ابو لہب نے میرے نبی سے کہا ہوگا, لیکن رب نے قرآن میں اتار کر کے کروڑوں مسلمانوں کی زبان سے اس کی مذمت کرائی, اور قیامت تک کرتے رہیں گے. جب تبت یدا پڑھتے رہیں گے ابو لہب پر لعنت ہوتی رہے گی. یہ میرے نبی کی عظمت کو قرآن نے یوں کہا ہے, جب کبھی کوئی گالی دے اللہ رب العزت ڈیفنس میں آ گیا, رب تبارک و تعالی دفاع میں آ گیا. ایک بات یاد رکھنا, جو نبی کی عزت اور عظمت پر پہرا دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ اپنے رب کی سنت پر کھڑا ہو رہا ہے, وہ اپنے مولا کی سنت پر آ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ گوارا نہیں کرتا اپنے نبی کی شان میں توہین, میں تو امتی ہوں, کیسے برداشت کروں.